سب تمہارا کرم ہے آقا، کے بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم نالج پاور کے ناظرین، ہم آپ کو اپنی آج کی اس ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، نالج پاور کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ آپ لوگوں کی خدمت میں ایسے وظائف پیش کریں جس سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ سب مسلمانوں کی زندگیاں آسان ہو سکیں۔ ویورز، آج جو وظیفہ ہم آپ کے لیے لائے ہیں، اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل ایک کامیاب کاروبار کے مالک بن جائیں گے اور آپ کا رزق بھی اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے کشادہ ہو جائے گا۔ اپنے آج کے اس وظیفے کی طرف بڑھنے سے پہلے، ہم اپنے دیکھنے والوں کو یاد دلاتے چلیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر لیجئے، تاکہ نالج پاور کی طرف سے اپلوڈ کی جانے والی معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے اور آپ ہماری ویڈیو سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کرنا ہے، کیا معلوم آپ کی ویڈیو شیئر کرنے سے کسی مسلمان کا بھلا ہو جائے۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں وظیفہ اور اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ۔ دوستو، اس وظیفے کے لیے آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت بے حد پسند ہے۔ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کا کاروبار چل پڑے اور رزق میں کشادگی ہو، تو اسے چاہیے کہ ہر نماز کے بعد ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین لا تعداد کثرت سے پڑھے اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرے، انشاء اللہ اللہ کے حکم سے اسے کاروبار میں کامیابی ملے گی اور اس کا رزق کشادہ ہو جائے گا۔ میں وظیفہ ایک بار پھر دہرا دیتا ہوں، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین لا تعداد کثرت سے پڑھے اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرے، انشاء اللہ اللہ کے حکم سے اسے کاروبار میں کامیابی ملے گی۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اس وظیفے سے ضرور مستفید ہوں گے۔ جانے سے پہلے آپ کو ایک بار پھر یاد دلا دیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر لیجئے، ساتھ ہی ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا، کیا معلوم آپ کے ایک شیئر سے کسی مسلمان کا بھلا ہو جائے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ ہمارے چینل کے بارے میں اپنی رائے کمنٹس میں دینا مت بھولیے گا۔ اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔